क्वेन ने हारिस को घूरा, फिर उसने अपनी आंखें मली और दोबारा देखा। उसके चेहरे की झुर्रियां भी उसकी हैरत को छुपा न सकी। गुज़िश्ता 5 सालों में अगरचे वो कभी शुमाइल से बिला मुशाफा ना मिला था, लेकिन वो अक्सर वीडियो कॉल्स पर बात करते थे। ताहम वीडियो में लोग हकीकी ज़िंदगी के मुकाबले में थोड़े बड़े और मोटे नजर आते हैं। नतीजतन उसके सामने खड़ा बच्चा शुमाइल से थोड़ा छोटा और पतला नजर आ रहा था, लेकिन उसके नकूश तो शुमाइल से बिल्कुल मिलते जुलते थे। क्वेन ने जैसे ही शुमाइल का नाम लिया, हारिस फौरन चौंक गया। उसका नन्हा सा वजूद एकदम आगे बढ़ा। अपनी पीठ सालिस की तरफ किए हुए उसने ऊपर देखते हुए कहा, क्या आपने मुझे किसी और के साथ गलती से मिला दिया? बच्चे वैसे भी एक जैसे लगते हैं। हारिस ने क्वेन को एक मायने खेज नजर से देखा। क्वेन ने इस नजर को महसूस करते ही फौरन खुद को संभाल लिया। उसने अपनी दाढ़ी को छुआ और खनकार कर कहा, हाँ शायद मुझसे गलती हो गई, लेकिन दिल ही दिल में वो उलझन का शिकार था। अभी कुछ लम्हे पहले ही शुमाइल के साथ वीडियो कॉल पर था। ये अचानक कैसे अरवैन स्कूल के शागिर्द के बेटे में बदल गई? बेटा? क्वेन ने अचानक नीचे देखा। उसने हारिस की तरफ इशारा करते हुए सालिस से पूछा, ये तुम्हारा बेटा है? सालिस जो उस गुफ्तगू से अनजान था उसके सवाल पर उलझ गया, लेकिन उसने सर हिलाते हुए जवाब दिया, हाँ। क्वेन ने बेयकीनी से थूक निकला और दोबारा शुमाइल की तरफ देखने लगा। वो शुमाइल से इतना ज्यादा मुशाबहत रखता था। क्या ये मुमकिन है कि सालिस ने क्वेन को हिचकिचाते और गहरे ख्यालात में डूबा हुआ देखा तो वजाहत देने की कोशिश की। मिस्टर क्वेन, हारिस मेरा बेटा है और रसूलन इसे अरवेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स में शामिल होना चाहिए, लेकिन जब मैंने गौर किया तो मुझे लगा कि मेरे उस्ताद के मार्शल आर्ट्स हारिस के लिए मुनासिब नहीं है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा निस्वानी है। क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स का अंदाज़ा ज़्यादा मर्दाना और बावकार है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप मेरे बेटे को शागिर्द के तौर पर कबूल करें। अरवेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स का अंदाज ज़्यादा निस्वानी था और उनके शागिर्द लड़ाई के दौरान अक्सर चालाकी और गैर मतवक्के चालें इस्तेमाल करते थे। उनकी शोहरत गैर मतवक्के और आरियाना हमलों की वजह से थी। दूसरी तरफ क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स मर्दाना ताकत के असूल पर चलता था। शागिर्दों की ताकत और रफ्तार मेहनत से परवान चढ़ाई जाती थी और ज़्यादातर शागिर्द मर्द होते थे। हारिस पहले ही कुछ गैर मामूली था। अगर वो मजीद निस्वानी बन गया तो सालिस को वाकई डर था कि वो कहीं गलत सिमत न चला जाए। बेहतर था कि वो मर्दाना रास्ता अपनाए और अपनी ज़हनियत को मजबूत करे। इस तरह शायद वो उसे सीधे रास्ते पर ला सके। लेकिन सालिस के ऐसा कहने के बाद उसने देखा कि क्वेन उसके बेटे को गहरी और गैर वासी नजरों से देख रहा था। क्वेन की भवें सुकड़ गई और उसकी गहरी आंखों में अज़्म और ठहराव झलकने लगा। सालिस कहने लगा, मिस्टर क्वेन, अगर आप अब भी हिचकिचाहट का शिकार हैं तो मैं स्कूल को चैलेंज दूंगा। आप कवानीन तय करें। अगर मैं किसी तरह कामयाब हो गया तो बराह करम हारिस को शागिर्द के तौर पर कबूल करें। क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स का एक गैर तहरीरी असूल था। अगर कोई स्कूल को चैलेंज में शिकस्त दे देता तो वो दूसरे फरीक की शर्त को पूरा करते, बशर्ते ये कि वह इखलाकी हदूद के अंदर हो। गुज़िश्ता एक सदी में किसी ने भी स्कूल को चैलेंज में शिकस्त नहीं दी थी। ये क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स की दुनिया में मजबूत हैसियत जाहिर करता था। सालिस के बराबर खड़े हाशिम ने सुनकर हैरत से मुंह खोल लिया। क्या सालिस को मालूम था कि वो इस वक्त कहाँ है? ये क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स था। वो उसे सिर्फ अपने शागिर्दों की तादाद से ही दबा सकते थे। सालिस वाकई इस छोटे नालायक के लिए बहुत कुछ कर रहा था, लेकिन उसके नन्हे वजूद को देखते हुए मिस्टर क्वेन अब इसे शागिर्द के तौर पर कबूल कैसे कर सकते थे? लेकिन जैसे ही उसने सोचा, उसने देखा कि क्वेन ने सालिस की बात जैसे सुनी ही ना हो। वो महज जोर देते हुए बोला, तुम्हें यकीन है कि ये लड़का है? क्या इसके पास छोटा डैश है? सालिस उलझ गया। ये किस किस्म का अजीब सवाल था। हारिस का चेहरा भी संजीदा हो गया। उसने अपना तारुफ कराते हुए कहा, दादा क्वेन, मेरा नाम हारिस मेहदी है। आप मुझे हारिस कह सकते हैं। मैं लड़का हूँ। लफ्ज़ लड़का जैसे अपनी दांत पीसते हुए ज़बरदस्ती अदा किया। जब उसने ये कहा, हा, क्वेन ने आसमान की तरफ सर उठाकर कहतक्का लगाया। हारिस की तरफ देखने का अंदाज ऐसा था जैसे उसे कोई नायाब खजाना मिल गया हो। वो सोच भी नहीं सकता था कि वो बच्चा जिसे परवीन पिछले 5 साल से तलाश कर रही थी उसे अचानक मिल जाएगा। और उस पर एक नज़र डालते ही साफ जाहिर था कि बच्चे की साख मार्शल आर्ट्स के लिए नहायत मौजू है। उसने सालिस से कहा, मैं तुम्हारे बेटे को अपना शागिर्द बना लेता हूँ। आज से ही प्रैक्टिस शुरू करेंगे। तुम जा सकते हो। सालिस हैरत ज़दा रह गया। उसकी गहरी आंखों में हिचकिचाहट की झलक दिखाई दी। जब उसे हिलते जुलते ना देखा तो क्वेन ने त्योड़ी चढ़ाकर सख्त लहजे में कहा, क्या बात है, मुझ पर भरोसा नहीं? नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था।
साले से एक कदम पीछे हटा। क्वेन मार्शल आर्ट्स की दुनिया की एक मशहूर शख्सियत था। वो किसी बच्चे के साथ बदसलूकी करने वाला नहीं था। अगर उसने कहा कि वो उसे अपना शागिर्द बना रहा है तो इसका मतलब वाकई यही था। क्वेन ने हारिस को कपड़ों से पकड़ा और शौक से उसे अंदर ले जाने ही वाला था कि हाशिम ने आगे बढ़कर कहा, मिस्टर क्वेन, मेरा नाम हाशिम है। मैं आपका बहुत मदाह हूँ। मैं भी क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स में शामिल होने आया हूँ। क्वेन ने पलटकर उसकी तरफ देखा और उसे सर से पांव तक परखा। फिर उसके चेहरे पर हल्की सी नापसंदीदगी के तासुरात आए। तुम्हारे पास क्या है जो तुम्हें काबिल बनाए कि तुम यहाँ शामिल हो सको? हाशिम हैरत ज़दा रह गया। जब वो कोई जवाब ना दे सका तो क्वेन ने मुड़कर चलना शुरू कर दिया। एक शागिर्द स्कूल का दरवाजा बंद करने ही वाला था कि हाशिम ने मायूसी से चिल्लाकर कहा, मिस्टर क्वेन, आप उस कमजोर को कबूल करने के बजाय मुझे क्यों नहीं कबूल करते? शागिर्द ने हूं करके दरवाजा बंद कर दिया। क्या वो समझता था कि उनके स्कूल में दाखिला इतना आसान है? हाशिम के पास कहने को कुछ ना रहा। उसने अपनी नुकीली नाक को छूते हुए अपने चेहरे पर हैरानी जाहिर की। मिस्टर क्वेन को आखिर हारिस में क्या दिलचस्पी हो सकती है? और वो तो ये भी पूछ रहे थे कि उसके पास कहीं वो जहनी मरीज तो नहीं? सालिस ने उसे नफरत से देखा। मुझे लगता है तुम खुद जहनी मरीज हो। हाशिम फिर भी आजिज़ी से मशवरा मांगने लगा। चाहे मैं कितना ही बेवकूफ़ हूँ, तलाल से ज़्यादा बेवकूफ़ नहीं हो सकता, लेकिन मुझे वाकई क्वेन के एक अमाल की समझ नहीं आ रही। क्या मुझे बता सकते हैं क्यों? सालिस आगे बढ़ गया, मुझे सिर्फ 4 पुरस्कार अल्फाज छोड़ते हुए। खुद सोचो। सच तो यह था कि उसे भी नहीं मालूम था। क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स। कुशादा हाल के वस में क्वेन ने हारिस की तरफ लालची नजरों से देखा और कहा, जल्दी से मुझे अपना उस्ताद तस्लीम करो, परवीन के बेटे। उसके बाद हम उस्ताद और शागिर्द हो जाएंगे। वो बेहद बेचैन था कि कहीं पहले उसे पकड़ा हुआ खजाना यानी उसका नन्हा शागिर्द हाथ से निकल ना जाए। हारिस ने उसे घूरा, फिर उसने सर हिलाते हुए कहा, लेकिन क्या वादा करेंगे कि ये बात मम्मी को भी नहीं बताएंगे? शुमाइल और मैंने पहले ही फैसला किया है कि मम्मी को सरप्राइज देंगे। अभी 2 दिन बाकी थे जब तक पर दादी जाग न जाए। हारिस चाहता था कि उसकी मम्मी थोड़ा और टकराव के बाद जालिम यानी सालिस में कोई अच्छी बात ढूंढ ले। शायद वो अचानक उसमें कोई मुस्बत पहलू देख ले। तो उसने अपनी दाढ़ी को सहलाते हुए कहा, नहीं, मैं ये नहीं कर सकता। हारिस ने पूरे सुकून अंदाज में जवाब दिया, ओह, इस सूरत में मैं आपको अपना उस्ताद तस्लीम नहीं करूँगा। क्वेन ने त्योड़ी चढ़ा ली। क्या तुम मुझे उस धमकी देने की कोशिश कर रहे हो? चाहे तो मुझे उस्ताद तस्लीम ना भी करो, सिर्फ हकीकत की बुनियाद पर कि मैंने तुम्हें ढूंढ लिया है। वो नींद पसंद खातून इस एहसान के बदले शुमाइल को मुझे शागिर्द के तौर पर ज़रूर देगी। परेशान हारिस ने पूछा, कौन है स्लीपी हेड? तुम्हारी माँ। हारिस खामोश रह गया। उसे शक हुआ कि बूढ़ा असल में एक गाली दे रहा है। तकरीबन 10 मिनट तक चुप रहने के बाद दरवाजे की तरफ से दोबारा कदमों की आवाज़ सुनाई दी। फिर शुमाइल की आवाज़ आई, दादा, क्वेन में आ गई। क्वेन फौरन बाहर की तरफ दौड़ गया। जैसे ही उसने परवीन को देखा वो पुरजोश होकर चिल्लाया, परवीन, अगर तुम शुमाइल को मेरा शागिर्द बनाने दो तो मैं तुम्हें एक राज बताऊंगा। परवीन ने अंदर दाखिल होने के बाद इर्द गिर्द का जायजा लिया। क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स न्यूयॉर्क के दिल में वाकई था। इस बात से कि वो अपनी मार्शल आर्ट्स जिम के लिए इतनी बड़ी इमारत पर कब्जा कर सकते थे, जाहिर होता था कि क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स की बुनियाद कितनी मजबूत और गहरी है। जिम में शागिर्द कई क्लासों में तकसीम थे और इस वक्त पुरजोश अंदाज में तरबियत हासिल करते हुए नारे लगा रहे थे। उसमें तो कहीं से भी वो ज़वाल पजीर हालत नजर नहीं आ रही थी, जैसा कि बूढ़ा आदमी ने दावा किया था। लिहाजा जब परवीन ने उसे दोबारा चमका देने की कोशिश करते सुना तो उसके कान खुजाते हुए कहा, पहले राज बताओ, फिर मैं फैसला करूंगी। क्वेन बेबस हो गया। हर कोई शागिर्द बनने की भीख मांग रहा था, तो फिर उसके लिए एक जानशीं तलाश करना इतना मुश्किल क्यों था? उसे बड़ी मुश्किल से उस औरत की बेटी मिली थी और वो भी एक बासलाहियत लड़की निकली, मगर ये तो बस सोती रहती है। शुक्र है कि ये दोनों बच्चे उसकी अच्छी जिस्मानी साख्त के वारिस हैं। क्वेन की नज़र शुमाइल पर पड़ी और उसे दोबारा हारिस का ख्याल आया, जो मार्शल आर्ट्स जिम में था। सच तो ये था कि क्वेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स का अंदाज लड़कों के लिए ज़्यादा मौसू था। आखिरकार ऐसी कोई और नहीं थी जो छोटी परवीन जैसी बेतहाशा बासलाहियत हो। फ़ायदे और नुकसान का वज़न करने के बाद उसने अचानक सोचा कि हारिस को शागिर्द बनाना शायद ज़्यादा बेहतर फैसला होगा और महफूज भी। चनाचे क्वेन ने हंकार कर कहा, छोड़ो, मैं तुम्हें कुछ नहीं बताने वाला। परवीन को मालूम था कि यही होने वाला था। उसके बाद वो क्वेन के साथ अंदरूनी सहन में गई जहाँ वो रहता था। क्वेन ने सफ़ेद मार्शल आर्ट्स का यूनिफॉर्म पहन रखा था।
اپنی عمر کے باوجود وہ دبلا اور چست تھا، اگرچہ اس کی آواز بھاری تھی لیکن اس میں ایک نرمی کا احساس بھی تھا۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ مارشل آرٹس کا ماسٹر بھی نہ بن پاتا۔ جب دونوں اندرونی صحن میں داخل ہوئے تو کوئن نے اس کی طرف دیکھا، اپنا ہاتھ بڑھایا اور اشارہ کیا، چلو دیکھتے ہیں کہ تم نے حال ہی میں کتنی ترقی کی ہے۔ یہ کہتے ہی کوئن نے حملہ کیا۔ پروین تیزی سے پیچھے ہٹی اور حملے سے بچ گئی۔ پھر اس نے جوابی حملہ کیا اور کوئن کے ساتھ مقابلہ شروع کر دیا۔ ہر حرکت اور ہر عمل میں خاموش لیکن تیز اور شدید طاقت موجود تھی۔ دونوں نے خوب مزہ لیا۔ آخر میں پروین کو بھی ہلکا سا پسینہ آیا اور اس نے خود کو تر تازہ محسوس کیا۔ مقابلے کے بعد کوئن نے اپنی کلائیوں کے پٹھے ڈھیلے کیے اور کہا، اتنی سستی کے باوجود اس سطح کی مہارت حاصل کرنا تم واقعی کمال کی ہو۔ اگر تم محنت کرو تو یقینی طور پر مجھے پیچھے چھوڑ دو گی۔ پروین نے ایک اوہ کیا اور لاپرواہی سے جواب دیا، میں تمہاری عمر تک پہنچنے ہی تم سے آگے نکل جاؤں گی۔ کوئن اتنا خاموش ہو گیا کہ اسے غصہ کرنے کی زحمت بھی نہ ہوئی۔ پھر بھی اس نے ضدی ہو کر پوچھا، کیا تم واقعی شمائل کو مارشل آرٹ سکھانے کا ارادہ نہیں رکھتی؟ پروین نے نفی میں سر ہلایا، اسے ضرورت نہیں ہے۔ اس نے مارشل آرٹس تب سیکھا تھا تاکہ اپنے جسم کو مضبوط اور بہتر بنا سکے، لیکن شمائل پیدائش سے ہی صحت مند اور مضبوط تھی، اور ویسے بھی شمائل تو ایک چھوٹی شہزادی ہے۔ اس کی خالہ نے اسے اتنے نازک اور حساس لڑکی بنا دیا تھا کہ اسے ایسی تکلیف بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ اگر پروین اسے مارشل آرٹ سکھانے پر مجبور کرتی تو وہ شاید رونے لگتی اور چلانے لگتی، تو پھر کیوں زحمت اٹھائی جائے؟ پروین کی ضد دیکھ کر کوئن نے ہار مان لی۔ اس نے شکایت کی، تمہاری ماں کا مزاج بھی ایسا ہی تھا۔ اس کی ماں؟ پروین کی دلچسپی اچانک بڑھ گئی۔ اس نے پوچھا، کیا آپ میری ماں کو جانتے ہو؟ کیا مجھے اس کے بارے میں بتا سکتے ہو؟ کوئن نے اپنی سفید داڑھی سہلاتے ہوئے مسکراتے ہوئے جواب دیا، تمہاری ماں وہ نیو یارک کی ایک لیجنڈ ہے۔ پروین حیرت زدہ رہ گئی۔ کوئن نے صحت میں موجود میز کی طرف اشارہ کیا۔ پروین نے اس کا اشارہ سمجھ کے اس طرف بڑھ گئی۔ اگرچہ وہ باتوں میں ہمیشہ چلاکی سے پیش آتی تھی، لیکن بیٹھنے کے بعد اس نے فرما برداری سے چائے دانی اٹھائی اور اسے ایک کپ چائے پیش کی۔ کوئن بینچ پر بیٹھ گیا اور چائے کا گھونٹ لیا۔ تمہاری ماں اپنی جوانی کے دنوں میں ناقابل یقین حد تک باصلاحیت اور ذہین تھی۔ اسے نیو یارک کی سب سے قابل عورت کہا جاتا تھا۔ اس وقت بہت سے لوگ تمہاری ماں کو پرپوز کرنے آئے تھے اور پاشا فیملی کا بڑا چرچا تھا، یہاں تک کہ مہدی خاندان بھی یہ سمجھتے تھے کہ اگر وہ اس کے ساتھ رشتہ جوڑ لیں تو یہ ان کے لیے فخر کی بات ہوگی۔ بدقسمتی سے آخر میں اس نے نمبر 1 فیملی کو بھی ٹکرا دیا۔ اس میں ہمت تھی، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ میں تو ویسے بھی مہدی خاندان کو زیادہ اہمیت نہیں دیتا، خاص طور پر اس اروین کے شاگرد کو۔ کوئن اور اروین جب بھی ملتے جھگڑتے رہتے۔ پروین دلچسپی سے سن رہی تھی۔ جب اسے اندازہ ہوا کہ کوئن نے اپنی چائے ختم کر لی ہے تو اس نے فوراً اسے ایک اور کپ بھر دیا اور کہا، پھر کیا ہوا؟ کوئن نے ایک کیا اور آگے بات جاری رکھی، اس وقت میں نے ابھی مارشل آرٹس میں کچھ کامیابی حاصل کی تھی اور ہلکے میں اپنا نام بنایا تھا۔ میں نے ایک شاگرد لینے کا فیصلہ کیا اور تمہاری ماں میں دلچسپی لی، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد وہ غائب ہو گئی۔ یہاں پہنچ کر کوئن نے اپنی داڑھی سہلائی اور کہا، وہ اچانک گھر سے کیوں بھاگی میں یہ نہیں جانتا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسے اس کی خوبصورتی کی وجہ سے اغوا کر لیا گیا اور قید کر دیا گیا، لیکن یہ سب بکواس ہے۔ وہ اتنی خطرناک تھی کہ کسی کی کیا مجال تھی کہ اسے اغوا کرتا۔ پھر وہ 2 سال بعد میرے پاس آئی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ جب تم 5 یا 6 سال کی ہو جاؤ تو میں تمہیں اپنا شاگرد بنا لوں اور تمہاری جسمانی تربیت کروں۔ اس وقت اس نے کہا کہ وہ مرنے والی ہے۔ کوئن نے کہا بھری اور کہا، جب میں نے اسے معلومات کے ذریعے تمہیں ڈھونڈا جو اس نے دی تھی تو وہ جا چکی تھی، لیکن تمہیں غمگین ہونے کی ضرورت نہیں۔ اگرچہ تمہاری ماں سے 20 سال کی عمر میں دنیا سے چلی گئی، لیکن اس کی زندگی پرجوش اور بھرپور تھی۔ اس نے واقعی زبردست زندگی گزاری، لیکن اگر اس کی زندگی کی بات کریں تو اس نے واقعی ایک شخص کے ساتھ زیادتی کی۔ پروین تجسس سے سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ کس کے ساتھ؟ کوئن نے اپنا چائے کا کپ نیچے رکھا۔ کیا تم نے نیو یارک کے اسمتھ خاندان کے بارے میں سنا ہے؟ پروین نے سر نفی میں ہلایا۔ اس کا روز کا معمول صرف سونا تھا، اس لیے اسے ایسے طاقتور با اثر خاندانوں کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں تھی۔ مہدی اور اسمتھ یکساں طاقتور ہیں اور وہ اس وقت نمبر 1 فیملی کے لقب کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ تمہاری ماں اس مہر کاظم سے منگنی کر گئی، اس لیے جب میں نے سنا کہ تمہارا آخری نام مہر کاظم ہے تو میں نے سوچا کہ شاید اس نے صحیح مرد کا انتخاب کیا ہوگا۔ نام ہی بھاری لگا مجھے، لیکن ایسا بدقسمتی سے نہیں تھا۔ تمہارے والد کے بارے میں بات کی جائے تو وہ ایک عام مردانہ انا پرست تھا۔ تمہاری ماں جو اپنی ساری زندگی اتنی چنچل رہی، آخر میں ایسے گھٹیا آدمی سے شادی کیوں کی؟
پروین کے پاس اس کا کوئی جواب نہ تھا، وہ بھی اس بات پر حیران تھی۔ پروین نے سر ہلایا۔ خیر، میں اسمت کی بات کر رہا تھا۔ اس کا لڑکا تمہاری ماں کو پسند کرتا تھا اور اسے شادی کا خواہاں تھا، یہاں تک کہ وہ مسلمان ہونے کو بھی تیار تھا، لیکن تمہاری ماں اچانک ہی غائب ہو گئی۔ وہ آدمی تم سے عمر میں بڑا ہے۔ جب اس نے ریٹائرمنٹ لی تو اس نے اپنے بھتیجے کو قیادت دی، وہ اب بھی غیر شادی شدہ ہے۔ پروین نے سب سن کر حیرت کا اظہار کیا۔ میری ماں نے واقعی اس کے ساتھ زیادتی کی؟ کوئن نے زور سے اتفاق کیا۔ پروین نے اچانک پوچھا، اس کا نام کیا تھا؟ کوئن نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، ایان اسمتھ۔ اسے اچانک اس کمپنی کا خیال آیا جو اس کی ماں نے چھوڑی تھی۔ اس کا نام تھا وینسلن فارماسیوٹیکلز۔ پھر کوئن نے دوبارہ بات کی، ویسے میں نے سنا ہے کہ وہ حال ہی میں شدید بیمار ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ اس سال کے آخر تک زندہ نہیں رہ پائے گا۔ بڑا افسوس ہے، وہ واقعی بڑا ہیرو تھا۔ یہ کہہ کے کوئن کھڑا ہو گیا اور بولا، ٹھیک ہے، یہاں تم کچھ دیر آرام کرو، میں جا کر دیکھتا ہوں یہ دونوں بچے کیا کر رہے ہیں۔ اس نے ابھی شمائل اور حارث کو خفیہ ملاقات کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ بےتاب تھا کہ جلدی سے حارث کو اپنا شاگرد بنا لے۔ کوئن کے جانے کے بعد پروین وہیں بیٹھی اور اپنی ماں کے ماضی کے بارے میں گہرائی سے سوچنے لگی، لیکن اچانک اسے ایک بات کا ادراک ہوا اور وہ چونک گئی۔ دونوں بچے؟ شمائل کے علاوہ دوسرا کون ہو سکتا تھا؟ وہ فوراً کھڑی ہوئی اور مارشل آرٹس جم کی طرف تیز قدموں سے بڑھنے لگی۔ جم میں داخل ہونے سے پہلے ہی پروین نے اندر سے کوئن کی آواز سنی، سیدھے کھڑے رہو، ثابت قدم رہو، یہ ایک بنیادی مہارت ہے، یہی وہ چیز ہے جو ہمیں کوئن اسکول آف مارشل آرٹس کا ارون اسکول آف مارشل آرٹس سے بہتر بناتی ہے۔ مارشل آرٹس ایک رات میں نہیں سیکھی جا سکتی، ٹھوس بنیاد بنانے کے لیے وقت لے جانا ضروری ہے۔ پروین نے دروازہ دھکیلا اور اندر داخل ہوئی تو دیکھا کہ شمائل نے نہ جانے کب مردانہ کھیلوں کے لباس میں تبدیل ہو کر اپنے فارم کی مشق شروع کر دی تھی۔ کوئن جس کی پشت پروین کی طرف تھی اس سے بات کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، چونکہ تم اب میرے شاگرد ہو اس لیے تمہیں میری بات سننی ہوگی، روزانہ صبح جاگنے کے بعد آدھا گھنٹہ یہ سٹانس کی مشق کرنی ہوگی۔ تمہاری ماں بہت قابل ہے اور بچپن سے ہمیشہ نافرمان رہی ہے، تمہیں اس جیسی نہیں بننا چاہیے۔ حارث جو دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا اور پروین کو دیکھ چکا تھا خاموش ہو گیا۔ اس نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے اور سیدھا کھڑا ہو گیا۔ حیران ہو کر کوئن بولا، اب تم نے کرنا کیوں چھوڑ دیا؟ کیا تم مزید برداشت نہیں کر سکتے تم؟ حارث نے اس کی بات کاٹ دی اور کہا، ممی۔ کوئن جم گیا، پھر آہستہ سے مڑ کر دیکھا تو پروین کو دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے پایا۔ اس کے بازو آرام سے فولڈ کیے ہوئے تھے اور اس کی بلی جیسی آنکھیں ہلکی سی اٹھی ہوئی تھی۔ وہ خاموشی سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے باس جیسا انداز دیکھ کر کوئن گھبرا گیا اور ہکلاتے ہوئے بولا، چھوٹی پروین نے سستی سے پوچھا، اولڈ مین، تم نے اسے انعامات کا لالچ دیا یا سزا کا ڈر دکھایا؟ نہیں دیا۔ اس کے اتنے یقین سے جواب دینے پر پروین نے حارث کی طرف دیکھا اور ہچکچاتے ہوئے پوچھا، شمائل، کیا تم واقعی مارشل آرٹ سیکھنے میں دلچسپی رکھتی ہو؟ حارث نے مضبوطی سے سر ہلایا۔ اگر وہ مارشل آرٹ سیکھ لے تو آئندہ اگر وہ ظالم ثالث کبھی ممی کو ستانے کی ہمت کرے تو وہ ممی اور شمائل کو دونوں کی حفاظت کر سکے گا۔ پروین حیران رہ گئی۔ شمائل نے اس کی سخت شخصیت اپنائی تھی اور وہ سست اور لاپرواہ تھی۔ وہ پابندیوں کو بالکل پسند نہیں کرتی تھی، لیکن اس نے مارشل آرٹس میں دلچسپی لے لی تھی۔ بچوں کی رائے کا ہمیشہ احترام کرنے والی پروین نے تھوڑا سوچ کر اتفاق کیا، ٹھیک ہے۔ پھر اس نے کوئن کی طرف دیکھا اور کہا، میں اسے کل صبح 7 بجے یہاں لے آؤں گی۔ اولڈ مین، آج مجھے ایک کام ہے اس لیے میں پہلے واپس جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا ہاتھ حارث کی طرف بڑھایا۔ حارث بہت قدرتی انداز میں قدم آگے بڑھا، اس کا ہاتھ تھاما اور اس کے ساتھ باہر نکل گیا۔ دونوں کے جم سے غائب ہونے کے بعد بھی کوئن سکتے میں تھا۔ نہیں چھوٹی پروین، وہ تمہاری بیٹی نہیں ہے جسے تم ساتھ لے گئی۔ وہ بھی گمسم کھڑا تھا جب شمائل جو بھی باتھ روم گئی تھی اپنی شہزادی جیسی فروک میں دوڑتی ہوئی آئی۔ ہائے، حارث کہاں گیا؟ کوئن لاجواب ہو گیا۔ شمائل کے بولتے ہی اس کے موبائل پر میسج آیا۔ اس نے موبائل اٹھایا، فوراً حارث کا پیغام پڑھا، شمائل، میں ممی کے ساتھ گھر چلا گیا ہوں، ڈیڈی شام کو تمہیں لینے آئیں گے، کل ہم پھر واپس بدل جائیں گے۔ اب وہ اپنے ہینڈسم ڈیڈی سے دوبارہ ملنے والی تھی۔ شمائل خوشی سے اچھلی اور کوئن کا ہاتھ پکڑ کر پوچھا، دادا کوئن، ڈیڈی کب آئیں گے؟ شام 5 بجے۔ تو ابھی 2 گھنٹے رہتے ہیں، ہم کیا کریں؟ کیا آپ کے پاس باربی گڑیا ہے؟ نہیں۔ پھر میں گیمز کھیل سکتی ہوں۔ نہیں، آنکھوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ شمائل نے مایوسی سے منہ بنایا اور پوچھا، دادا کوئن، کہ کوئن اسکول آف مارشل آرٹس میں کوئی خاص چیز نہیں ہے؟ بوڑھے کوئن جو حیرت زدہ تھا اچانک کچھ یاد کرتے ہوئے بولا،
ओह, मेरे पास एक खास चीज़ है। चुनाचे शाम 5 बजे सालिस खुद अपने बेटे को लेने आया। उसका खूबसूरत चेहरा इस वक्त बिल्कुल पुरसकून था। ग्लेन स्कूल ऑफ मार्शल आर्ट्स, उसका अंदाज मर्दाना और दबंग था। यकीनी तौर पर वो अपने बेटे को बाद में एक छोटे लड़के की तरह पसीने से शराबूर दिखेगा। उस ख्याल के साथ ही सालिस स्कूल में दाखिल हुआ। उसने फौरन सफ़ेद खेलों के लिबास में मजबूर शागिर्दों का ग्रुप कंपाउंड में मशक करते देखा। उनके करीब उसका बेटा सफ़ेद शहजादी के लिबास में मलबूस था और चमकती हुई आंखों के साथ एक शागिर्द की तरफ इशारा करते हुए कह रहा था, दादा क्वैन, नंबर 5 सबसे ज़्यादा हैंडसम है, लेकिन नंबर 9 भी कूल है। मैं किसको चुनूं? मैं तो परेशान हो गई हूँ। सालिस हैरान रह गया। उसका जब्त खत्म हो गया। इस वक्त फरीन अभी घर नहीं पहुंची थी, बल्कि न्यूयॉर्क के एक हर्बल स्टोर गार्डन फार्मेसी में थी। वो एक तराजू पकड़े एक डब्बे से जुड़ी बूटियां चुन रही थी। एटरक्लेटिक्स, लेंसिया, वुल्फबेरी, क्रेसेंथम, कॉर्न्स, रेहिमानिया, डेंड्राबियम। जब फरमीन ने जड़ी बूटियों की मिकदार ठीक कर ली तो उसने फार्मासिस्ट को दिया और कहा, बड़ा करम इनसे अंदरूनी इस्तेमाल के लिए गोलियां बनाएं जो अभी मैंने दी हैं। इनको बैरूनी इस्तेमाल के लिए मरहम में तब्दील करें। मैं कल आकर ये ले लूँगी। फार्मासिस्ट ने खुशी से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जी ज़रूर, कोई मसला नहीं। ग्राहक ने दिल खोल कर खर्च किया था तो जाहिर है वो उसकी छोटी सी मदद करने पर खुश था। उसके बाद परवीन हारिस के साथ घर को रवाना हुई। पिछले दिन जब वो घर पहुंची तो वो बहुत थकी हुई थी, इसलिए उसने बूढ़ी मिसेस पाशा की आंखों पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी। लेकिन आज जब वो जागी तो उसने उनकी नब्ज चेक की और आंखों को बगौर मुआयना किया। उसने दरियाफ्त किया कि बुजुर्ग खातून की नज़र खोने की वजह ये थी कि माजी में उनकी आंखों पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ा था, जिसके नतीजे में ऑप्टिक नर्व को नुकसान पहुंचा था। सर्जरी की ज़रूरत नहीं थी, बस उनकी आंखों की सेहत बहाल करने के लिए देखभाल ज़रूरी थी। GPS न्यूविगेटर की मदद से परवीन पाशा विला वापस पहुंची। अभी वो अंदर भी नहीं गई थी कि उसने मेलिसा को दरवाजे पर खड़ा पाया। वो एक नेटिव ड्रेस पहने हुए थी और बहुत नफीस और बावकार लग रही थी। जब उसने उनकी गाड़ी देखी तो उसकी भवें फिक्र से सिमट गईं। इसी पे इस वक्त हुआ जब परवीन ने कार को विला में पार्क किया। क्या उसने एक शानदार लिंकन भी देखा जो वहीं खड़ा था। वहां से था कि कोई मुअज़्ज़िज़ मेहमान आया हुआ था। जब वो गाड़ी से उतरी तो मेलिसा जल्दी से आ गया और कहा, परवीन, तुम्हारी दूसरी खाला ने सुना कि तुम यहाँ हो, वो तुमसे मिलने आई। बूढ़ी मिसेस पाशा की 2 बेटियां और एक बेटा था। परवीन की माँ सबसे बड़ी थी, जबकि जावर सबसे छोटे थे। दरमियान में उनकी दूसरी बेटी शाइजा पाशा थी। परवीन ने सर हिलाया। वह हारिस को साथ लेकर अंदर जाने ही वाली थी कि मेलिसा ने उसकी कलाई पकड़ ली और माजूद ख्वाहाना अंदाज में कहा, उसकी जुबान बहुत तेज है, इसलिए उसकी बातों को दिल पर न लेना। परवीन लम्हा बढ़ के लिए हैरान हुई। उसे हल्की सी मगरूर आवाज दरवाजे से आती हुई सुनाई दी। लेकिन आखिर में उसने एक ऐसे आदमी से शादी की। उसकी बेटी कैलिफोर्निया जैसी जगह पर पली बड़ी है। उसने कभी आला तालीम भी हासिल नहीं की। मम्मी आप हमेशा कहती थी कि मैं उससे कमतर हूँ, लेकिन अब देख लें, आखिरकार पाशा फैमिली को मेरी ज़रूरत पड़ी है ना। मिसेस पाशा ने उसे डांटा, तुम इस तरह की बातें कैसे कर सकती हो? परवीन चाहे कितनी ही गैर मामूली आम क्यों ना हो, वो तुम्हारी बड़ी बहन की बेटी है, वो हमारे ख़ानदान का हिस्सा है। ऐसी बातें करने की ज़रूरत नहीं। पाशा ख़ानदान की साख को बेहतर बनाने के लिए मैंने कितनी मेहनत की है। बेहतर होगा कि आप इस पर नज़र रखो, ये कुछ शर्मनाक हरकत करके पाशा ख़ानदान को बदनाम न कर दे। मेलिसा ने अंदर वालों को याद दिलाने के लिए खंकारा। फिर उसने आवाज़ दी, मम्मी, शाइजा, परवीन आ गई है। तभी परवीन अंदर दाखिल हुई। उसने फौरन एक पुरकशिश औरत को सोफे पर मगरूराना अंदाज में बैठे देखा। शाइजा की उम्र इस वक्त 46 साल थी, वो लेकिन 30 साल की लगती थी। उसने प्रोफेशनल सूट पहना हुआ था और मुकम्मल तौर पर एक बालिग औरत की दिलकशी नुमाइंदगी कर रही थी। मेलिसा की शाइस्तगी के मुकाबले में वो ज़्यादा बॉस जैसी लग रही थी। परवीन के दाखिल होते ही उसकी नज़र सीधे हारिस पर पड़ी और उसने हकारत से पूछा, तो ये तुम्हारी बेटी है? ये 5 साल की हो गई है ना? क्या ये पियानो बजा सकती है? क्या ये डांस कर सकती है? क्या ये खताती कर सकती है? क्या तुम मैथमेटिकल ओलंपियाड की क्लासेस लेती हो? किस किस्म की दिलचस्पी की क्लासेस में जाती हो? हारिस जो बचपन ही से एलिट तालीम हासिल कर रहा था हैरान रह गया। ये किसको कमतर समझ रही थी? शाइजा ने बच्ची पर सवालात की बौछार कर दी ताकि अपनी देहाती भांजी के लिए गुफ्तगू का आगाज मुहैया करे। परवीन ने अपनी नजरें नीची कर ली।
چہرے پر ہلکی سی سرد موہری تھی اور خاموش رہی۔ میلیسا نے جلدی سے صلح کرانے کی کوشش کی اور کہا، شائزہ، شمائل پروین کے ساتھ کیلیفورنیا اور اٹلی پڑی ہے، وہاں معیاری تعلیم کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ شائزہ صوفے سے ٹیک لگا کر ایسے بیٹھی جیسے کوئی صاحب اختیار اپنے ماتحتوں سے بات کر رہا ہو۔ معیاری تعلیم؟ یہ سب جھوٹ ہے، یہ تو صرف اس لیے ہے کہ فرق کو کم کر سکے۔ اصلی رئیس اور امیر لوگ اپنے بچوں کو سخت تربیت بچپن سے شروع کراتے ہیں۔ اس کی نظریں پروین پر جم گئی اور وہ آگ کی طرح شعلہ زن ہوئی۔ تو تمہارا نام پروین ہے، تم اب بڑی ہو چکی ہو، اس لیے پڑھائی کی بہترین وقت اور مواقع کو کھو چکی ہو، لیکن پریشان نہ ہو، چونکہ تم ہماری بہن کی وجہ سے یہاں آئی ہو، میں تمہیں بے گھر سڑکوں پر بھٹکنے نہیں دوں گی۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم شادی سے پہلے پریگننٹ ہو گئی تھی اور تمہارے منگیتر نے منگنی توڑ دی تھی۔ فکر نہ کرو، میں تمہارے لیے ایک اچھا شوہر ڈھونڈوں گی اور تمہاری بقائی کی زندگی بے فکری سے گزارنے کا بندوبست کروں گی۔ جہاں تک تمہاری بیٹی کا تعلق ہے، اس نے حارث کی طرف دیکھا اور اسے سر سے پاؤں تک جانچتے ہوئے کہا، اگرچہ 5 سال کی عمر دوسروں کے مقابلے میں دیر سے شروع کرنے کا وقت ہے، لیکن ابھی بھی اس کے لیے امید باقی ہے۔ پروین نے لب بھینچ لیے، آپ زحمت کرنے کی ضرورت نہیں، میں اپنی بیٹی کی تعلیم خود دیکھ لوں گی۔ شمائل کی پڑھائی واقعی ایک بڑا مسئلہ تھی۔ اس کی بیٹی کا IQ بہت زیادہ تھا، لیکن وہ صرف گیمز میں دلچسپی لیتی تھی اور اپنی پڑھائی میں لاپرواہ تھی۔ خاص طور پر تحریک کے علم کو اس کے بیرون ملک خالہ نے ایک بڑا مذاق بنا دیا تھا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ کوئی اور آ کر اس پر بے جا تنقید کرے۔ تم اس کی تعلیم کا خیال رکھو گی؟ شائزہ نے سرد لہجے میں کہا، تم اسے کیا سکھاؤ گی؟ اسے موبائل فون کا عادی بننا اور دن بھر گیمز کھیلنا سکھاؤ گی؟ کیا تم اسے اپنی طرح بناؤ گی تاکہ وہ اپنی ذات زندگی کو قابو کر لے اور بڑی ہو کر شادی سے پہلے حاملہ ہو جائے؟ بس کرو، مسز پاشا نے شائزہ کو ڈانٹا، جس پر وہ منہ بنا کر خاموش ہو گئی۔ میلیسا نے بھی پیشانی پر بل ڈالے اور کہا، شائزہ، مجھے پتا ہے کہ تم اس کی بھلائی چاہتی ہو، لیکن کیا تم کم تکلیف دہ انداز میں بات نہیں کر سکتی؟ شائزہ نے طنزی ہنسی کے ساتھ کہا، میں تو بس چاہتی ہوں کہ اسے اپنی صورتحال کا صحیح اندازہ ہو جائے۔ کیا وہ واقعی سمجھتی ہے کہ رئیس گھرانے کا بچہ بننا اتنا آسان ہے؟ اس نے لڑکی کی طرف دیکھا جو ضدی انداز میں کھڑی تھی اور کہا، یقین نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں لینا کی تعلیمی کارکردگی دکھاتی ہوں تاکہ دونوں بچوں کے درمیان فرق واضح ہو جائے۔ لینا، چلو بڑی بہن کو بتاؤ تم کیا کر سکتی ہو۔ لینا سلطان شائزہ کی بیٹی تھی جو اس نے اپنی زندگی کے بعد کے دور میں پیدا کی تھی۔ اس نے 40 سال کی عمر میں اسے جنم دیا تھا۔ اسے لیے لینا اس سال صرف 6 سال کی تھی۔ چھوٹی سی لڑکی جو ایک خوبصورت لباس میں مربوط تھی بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ اس نے اپنی ٹھوڑی اوپر اٹھائی اور فخر سے اعلان کیا، میں 2 غیر ملکی زبانیں جانتی ہوں، ہسپانوی اور فرانسیسی، اور ان میں روانی سے بات چیت کر سکتی ہوں۔ پھر اس نے دونوں زبانوں میں چند لائنیں روانی سے بولی جو کہ کافی متاثر کن تھی۔ بولنے کے بعد اس نے فخر سے حارث کی طرف دیکھا۔ شائزہ نے بھی فخر سے اپنی ٹھوڑی اوپر کر لی۔ لینا کے بولنے کے بعد اس نے پروین سے پوچھا، مجھے تو حیرت ہے کہ تمہاری بیٹی کیا کر سکتی ہے۔ پروین کچھ کہنے ہی والی تھی کہ حارث جو غصے میں تھا اچانک بول پڑا اور ایک ایسی زبان میں بات کرنے لگا جسے کوئی سمجھ نہیں پایا۔ حیران ہو کر لینا نے پوچھا، یہ کون سی زبان ہے؟ حارث نے پرسکون انداز میں جواب دیا، یہ عربی ہے، تمہارا نہ سمجھنا بالکل عام بات ہے، ممی نے مجھے 8 مختلف زبانیں سکھائی ہیں۔ لینا جسے لگا کہ وہ ہار گئی ہے، شکست ماننے سے انکار کرتے ہوئے دوبارہ بولی، میں نے بھی بہت سارے مقابلوں میں حصہ لیا ہے اور بچوں کو خوش خطی کے مقابلے میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے اور جونیئر روبوٹکس کے مقابلے میں بھی دوسری پوزیشن لی ہے۔ حیرانی سے حارث نے کہا، دوسری پوزیشن؟ کتنی افسوس کی بات ہے۔ لینا پریشان ہو گئی۔ غصے میں آ کر اس نے کہا، میں 300 اشعار زبانیں یاد کر سکتی ہوں اور 1500 الفاظ کی املا بھی کر سکتی ہوں، ساتھ ہی میں نے پروگرامنگ اور ریاضی اور اولمپائڈ کی سطح کی ریاضی بھی سیکھی ہے۔ حارث نے لب بھینچ کر آنکھ پڑی، کیا اشعار اتنے مشکل ہوتے ہیں کہ یاد کرنا اور پڑھنا؟ کیا پروگرامنگ سیکھنے کے لیے محنت کی ضرورت ہوتی ہے؟ کیا لوگ یہ چیزیں صرف ایک نظر میں نہیں سیکھ لیتے؟ حارث نے کنفیوژن میں پروین کا ہاتھ پکڑا اور کہا، چلو اوپر چلے ممی، آنٹی شائزہ شاید ابھی دادی اور آنٹی میلسا سے باتیں کر رہی ہوں، ہمیں ان مزید تنگ نہیں کرنا چاہیے۔ دونوں چپ چاپ اوپر چلے گئے اور پیچھے مڑ کر ان لوگوں کو حیرت میں چھوڑ دیا۔ پروین نے دروازہ بند کیا، پھر اس نے حارث کو اٹھایا اور صوفے پر بٹھا دیا۔ اسے بغور دیکھتے ہوئے شمائل کو زبانوں کا مطالعہ بالکل پسند نہیں تھا۔ وہ کب سے عربی بولنے لگی؟ یقیناً کچھ نہ کچھ گڑبڑ تھا۔ پروین حارث سے سوال کرنے ہی والی تھی کہ اس کا موبائل فون اچانک بج اٹھا اور اس کی سوچوں کے منقطع کر دیا۔
پروین نے کال اٹھائی. اسے مہر کاظم کی آواز سنائی دی. پروین، تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ تم نے کمپنی کے منافع کو اپنے بینک اکاؤنٹ میں بھیجنے کی جرت کی؟ فوراً پیسہ واپس کر دو، میں اپنی بقا کے لیے جمع کر رہا ہوں. پروین نے ٹھنڈے لہجے میں جواب دیا. تمہاری بقا کا مجھ سے کیا تعلق؟ مہر کاظم غصے سے بولا، لیکن آخرکار اس نے بغض سے کہا، سمجھ گیا. اور جبکہ تم پاشا خاندان کے ہاں آ چکی ہو تو مجھ جیسے غریب کو اپنا والد تسلیم نہیں کرنا چاہتی. تم مجھ سے تعلق توڑنا چاہتی ہو. ایسا نہیں ہوگا، لیکن اگر تم مجھے 8 ارب ڈالر دو تو میں تم سے تعلق توڑ دوں گا. کیا خیال ہے؟ پروین کی آنکھیں تاریک ہو گئی. فوراً 8 لاکھ ڈالر مانگنا، اس کی تو بڑی خواہش ہے. مہر کاظم اس کی خاموشی کو دیکھ کر اس نے جیت کی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، مجھے پتا ہے کہ تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے، لیکن پاشا خاندان کے پاس ہے. مجھے یقین ہے کہ وہ نہیں چاہیں گے کہ میں نیو یارک آ کر ان کی عزت مجروح کروں، ہے نا؟ اتنا بے شرم آدمی ہے. لیکن پروین کے ہونٹوں کے کونوں پر اچانک ایک مسکراہٹ آ گئی. ٹھیک ہے، میں تمہیں پیسہ فوراً بھیج دوں گی، لیکن تمہیں مجھے بتانا ہوگا کہ تم نے میرے بیٹے کو اس وقت کہاں چھوڑا تھا. ایک مختصر توقف کے بعد مہر کاظم نے آخرکار رضامندی ظاہر کی اور کہا، ٹھیک ہے، میں تمہیں فوراً بتا دوں گا جب پیسہ مل جائے گا. کال کاٹنے کے بعد پروین نے اپنا موبائل فون بڑا ثانی ٹروجن ہارس مالیور پروگرام لکھا اور مہر کاظم کو بھیج دیا. یہ پروگرام مہر کاظم کو جعلی فنڈز کی منتقلی کی معلومات دکھائے گا، لیکن جیسے ہی وہ پیغام کھولے گا اس کا موبائل فون فوراً پروین کے ذریعے ہیک کر لیا جائے گا، جس سے اس کی باتوں پر جاسوسی کرنے کا موقع ملے گا. پیسہ؟ خواب دیکھو. یہ سب مکمل کرنے کے بعد اس نے اپنے موبائل فون کا استعمال کرتے ہوئے دوسری طرف کی باتوں کو مانیٹر کرنا شروع کیا. سب سے پہلے اس نے صدق کی آواز سنی. پیسہ آ گیا، پیسہ آ گیا. ہاں آ گیا. تم نے ان سالوں میں کبھی بھی اس کے بیٹے کے بارے میں کچھ نہیں بتایا قاسم. تم نے اسے کہاں چھوڑا تھا؟ مہر کاظم نے شرارتی ہنسی کے ساتھ جواب دیا، اس کا بیٹا؟ وہ بہت پہلے مر چکا ہے. میں نے اسے اس وقت آخری سانس لیتے ہوئے دیکھا تھا، پھر میں نے اسے مضافات میں دفن کر دیا. تو وہ اپنا بیٹا واپس چاہتی ہے. کوئی بات نہیں، میں اسے بتا سکتا ہوں کہ وہ کہاں ہے. میرا خیال ہے کہ وہ بس ہڈیاں ہی ہوں گی. پروین کو ایسا لگا جیسے اس کے دماغ میں بم پھٹ گیا ہو. اس کے ہاتھ سے موبائل فون چھوٹا اور نیچے گر گیا. وہ مر چکا ہے. اب سمجھ آیا کہ مہر کاظم نے اس کے وقت معلومات دینے سے اتنی شدید انکار کیوں کی تھی. اب سمجھ آیا کہ تمام نجی تحقیقات کار اس کے بیٹے کے بارے میں کوئی بھی خبر کیوں نہیں لا سکے. اس کے سامنے سب کچھ دھندلا ہو گیا. اس کی آنکھوں سے بڑی بڑی آنسوں کی بوندیں گرنے لگی. اس کا بیٹا مر چکا ہے. وہ بہت پہلے مر چکا تھا. یہ اس کی غلطی تھی کہ اس نے اپنے بیٹے کی حفاظت نہیں کی. اس نے اپنی مٹھیوں کو اتنی مضبوطی سے جکڑ لیا کہ اس کی ناخن اس کی ہتھیلیوں میں چپ گئے. لیکن اسے کوئی درد نہیں محسوس ہو رہا تھا. اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے بے رحمی سے اس کے دل پر جا کر مارا ہو. اتنا درد تھا کہ وہ اچانک سانس نہیں لے پا رہی تھی. وہ جھک کر نیچے ہو گئی، گویا وہ کچھ نہیں سن پا رہی تھی. اس لمحے ایک چھوٹی سی جوڑی ہاتھوں نے اسے تھام لیا. پروین نے اپنا سر اٹھایا اور فوراً ایک چھوٹے سے چہرے کو دیکھا جو خوف اور صدمے سے آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے تھا. حارث کے ہونٹ کھل اور بند ہو رہے تھے اور وہ بار بار کچھ کہہ رہا تھا. اس نے بڑی مشکل سے سنا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. آخرکار اس نے سنا، ممی مت رو، میں ابھی زندہ ہوں. پروین بالکل سفید ہو چکی تھی. وہ حیران آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی.